الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير أحباب گرامی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صبح خانہ کعبہ میں لوگوں سے کہا کہ بھئی آج رات میں نے بیت المقدس کی سیر کی ہے, راتوں رات گیا ہوں اور سیر کر کے واپس آیا. وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی دولت سے محروم تھے, وہ تو ہر وقت اسی ٹو میں رہتے تھے کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, کوئی چٹکلا ملے, کوئی استہزاء والی بات ملے, کوئی ایسی بات ملے جس سے ہم اس کا مذاق اڑائیں. اب ان کے لیے بہت بڑی بات تھی. کیوں؟ کہ بیت المقدس جسے ہم کہتے ہیں, بیت المقدس بھی اسے کہتے ہیں, یہ جو آج کل اسرائیل کا یروشلم, اس کے درمیان اور مکے کے درمیان اس زمانے میں 30 دنوں کا سفر تھا. 30 سے 40 دنوں کی روایتیں آتی ہیں, کم از کم چلیں 30 دن کا سفر تھا, یعنی مہینہ لگتا تھا مکے سے وہاں جانا اور 1 مہینہ واپسی کا سفر, 60 دن کا سفر. اور بندہ کہے کہ جی میں رات کے کچھ حصے میں گیا ہوں, وہاں سے ہو کر آ گیا ہوں, تو اس سے بڑا شغل اور انہیں کیا مل سکتا تھا. اور یہ سفر پتہ کتنا ہے, یک طرفہ جو ہے نا, یہ ہمارے جو پرانے میل تھے وہ 770 میل ہیں, تقریباً 1240 کلومیٹر, یہ جو آج کل کے کلومیٹر ہیں. اب واپسی سمیت جو ہے وہ کتنا بن گیا, 1540 میل اور 2480 کلومیٹر. لیکن یہ جو آج کل کا بائی روڈ کا سفر ہے نا, یہ اس سے بھی زیادہ ہے, اور وہ جو ہے وہ 2942 کلومیٹر بن رہے ہیں اگر کوئی بندہ بائی روڈ جائے مکے سے بیت المقدس اور وہاں سے واپس آئے. یہ سمجھ لیں یہ جو ہمارا ہے نا اسلام آباد, یہاں سے کراچی, یہ تقریباً اتنا سفر ہے ایک طرف کا. اتنا سفر کر کے بندہ جائے راتوں رات اور پھر واپس آ جائے, اور اس دور کے وسائل یہ قطن قطن نہیں تھے جو آج ہیں کہ آپ تیز ترار طیارے کے ساتھ اڑے, 2 منٹ میں جائیں کراچی, وہاں ہاتھ لگا کر واپس آ جائیں. لیکن اس دور میں کیا تھا, پیدل تھا, اس سے تیز سواری گدا تھا, کھچر تھا, گھوڑا تھا, اونٹ تھا, بس اس کے علاوہ تو سواری کوئی نہیں تھی. اب کتنی تیز سے تیز آپ سفر کر سکتے ہیں, پھر اتنے لمبے سفر کے لیے اتنا سامان. بہرحال اس دور کے اعتبار سے بالکل ناقابل یقین بات تھی. اگر وہ عام بندہ بات کرے تو بالکل کوئی یقین نہیں کرے گا. اور یہی معاملہ ہوا ان لوگوں کا جن کو ایمان کی دولت نصیب نہیں تھی,
انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات پر کچھ نے تالیاں بجانا شروع کر دی، کچھ نے سر پکڑ لیا، کیا ہو گیا اس کو، کیسی باتیں کر رہا ہے، اور کچھ وہ لوگ جنہوں نے سفر کیا تھا پہلے اور بیت المقدس جہاں وہ دیکھ رکھا تھا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے طرح طرح کے سوالات کرنے شروع کر دی کہ اگر یہ گیا ہے، دیکھا ہے اس نے، تو پھر مجھے بتائے کہ دروازہ کدھر تھا، فلاں کیسے، فلاں کیسے، جس طرح آپ کوئی چیز دیکھ کر آئے ہوں اور دوسرا بندہ کہے کہ میں بھی گیا ہوں، تو آپ سوال شروع کر دیتے ہیں، اچھا یہ کیسے، وہ کیسے، تو انہوں نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سوال شروع کر دیے. صحیح مسلم کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لما کذبتنی قریش، جب قریش نے مجھے جھٹلا دیا، میری بات کو تسلیم نہ کیا جو میں نے انہیں کہا تھا کہ میں راتوں رات یہ بیت المقدس کا سفر کر کے آیا ہوں. قم تو فی الحجر، تو میں اس وقت حجر حتیم، یہ جو خانہ کعبے کے کوٹھے کے ساتھ چھوٹی دیوار والا حصہ ہے اس کو حتیم کہتے ہیں، میں اس میں تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فجل اللہ لی بیت المقدس، اللہ نے بیت المقدس میرے سامنے کر دیا، پردے سارے ہٹا دیے درمیان سے. وانا انظر الی، فتقف، تو میں نے شروع کر دیا اخبر من آیات ہی، اس کے بارے میں جو نشانیاں تھیں، جو پوچھ رہے تھے، جو سوال کر رہے تھے، وہ میں نے ان کے جواب دینے شروع کر دیے. وانا انظر الی، اور میں سامنے دیکھ رہا تھا کہ بیت المقدس میرے سامنے، اور میں دیکھ دیکھ کر جو وہ پوچھتے جاتے تھے میں بتاتا جاتا تھا. تو اس طرح یہ بیت مسلم شریف کی صحیح روایت ہے. اور دوسری روایت میں ہے کہ لقد رأیتنی فی الحجر و قریش تسألنی عن مسرایا، کہ جب قریش والے مجھے میرے رات کے سفر، یہ جو اسراء ہے نا، رات کا سفر، اس کے بارے میں جب مجھ سے پوچھ رہے تھے، اور ان اشیاء میں بیت المقدس سے، بیت المقدس کے بارے میں، لم اثبتھا، اور مجھے اسی طرح یقینی نہیں تھا، یقین نہیں تھا کہ یہ کیا ہے، یہ کیا ہے. لیکن میں ایک دفعہ تو بہت پریشان ہوا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں فقربت قربت ما قربت مثلہ قط، تو اتنا کبھی میں ایک دم پریشان نہیں ہوا جتنا اس دن میں پریشان ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، لیکن جب اللہ کی مدد شامل حال ہو تو پھر کیا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرافع اللہ لی، اللہ نے میرے لیے وہ سارا معاملہ سامنے کر دیا، سامنے کر دیا. انظر الی، اب میں دیکھ رہا ہوں، ما یسالونی عن شین، جو کچھ وہ مجھے پوچھ رہے ہیں الا امباتہم بھی، میں اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہوں، یہ دروازہ ادھر ہے، یہ ادھر ہے، یہ ایسے ہے، یہ ایسے ہے، جو کچھ وہ پوچھتے جا رہے تھے میں بتایا چلا جا رہا تھا. تو یہ معاملہ جو ہے، ایک طرف ان لوگوں کا سامنے آیا جن کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں تھا، ان کے لیے استہزاء کا موقع بن گیا، سوال کرنے کا موقع بن گیا، ٹیسٹ لینے کا موقع بن گیا، حالانکہ اللہ اور اللہ کے رسول کو کبھی ازمایا نہ کریں، ان کی بات پر یقین کر کے آگے عمل کرنا چاہیے، ٹیسٹ نہیں لیے لیے جاتے اللہ کے، نہ اللہ کے رسول کے. اب وہ جو تھے وہ تو ٹیسٹوں کے چکر میں پڑ گئے. ان کے مقابلے میں دیکھیں، حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے پاس لوگ گئے، وہ جو کافر تھے، وہ تیرے یار نے آج یہ کہا، انہوں نے کہا واقعی انہوں نے کہا کہ میں آج راتوں رات وہ گیا ہوں، بیت المقدس گیا ہوں، وہاں سے واپس آیا. انہوں نے کہہ رہے کہ ہاں وہ کہہ رہے ہیں، خانہ کعبے میں بیٹھے کہہ رہے ہیں. تو حضرت بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمانے لگے تم تو اس بات کی بات کر رہے ہو نا کہ یہ دنیا کا اتنا سفر ہے، وہ میں تو اس سے آگے بھی تصدیق کرتا ہوں، جب وہ کہتے ہیں کہ میں آسمانوں کی خبریں لا کر دے رہا ہوں تو میں تو ان کی بھی تصدیق کرتا ہوں. فرمایا فبہا سمیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس بات پر ان کے پھر ابو بکر صدیق کہا جانا شروع ہو گیا، کہ انہوں نے کہا میں تو اس سے آگے تصدیق کرتا ہوں، تم تو یہ دنیا کے سفر کی باتیں کر دو، میں تو مجھے آسمانوں کی باتیں خبریں دیتے ہیں تو میں تو اس کی بھی تصدیق کرتا ہوں. یہ ہے ایمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، حضرت بکر صدیق کا، اور ان کے مقابلے میں ان کفار کا معاملہ وہ بھی ہمارے سامنے آ گیا کہ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. بہرحال یہ وہ معاملہ ہے جو صحیح احادیث بخاری مسلم اور باقی حدیث کی کتابوں کے اندر بھی موجود ہے، اور ان سے ہٹ کر قرآن مجید 15 سپارہ جو شروع ہوتا ہے تو وہ اسی واقعے سے شروع ہوتا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے بیت اللہ، خانہ کعبہ، مسجد حرام، یہ سارے خانہ کعبے کے نام ہیں نا، کہ یہاں سے راتوں رات بیت المقدس کا سفر جو ہے وہ کروایا. اب یہ جو رات کا سفر ہے نا، اس کو اسراء کہتے ہیں، اور اس سے آگے جو سدرۃ المنتہا کا سفر ہے اسے معراج کہتے ہیں. قرآن میں یہ جو ذکر کیا ہے نا،
سبحان اللہ جی اسرا بعبدہ، یہ اسرا ہے یعنی راتوں رات خانہ کعبہ بیت اللہ مسجد حرام یہاں سے لے کر بیت المقدس تک کا جو سفر ہے. اب یہ سفر کب ہوا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کا وہ کون سا دور تھا؟ تو اس کے بارے میں امام ابن حجر نے فتح الباری میں 10 مختلف اقوال جو ہیں وہ جمع کیے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے جب مکے سے ہجرت کی نا تو اس سے 6 مہینے پہلے، 8 مہینے پہلے، 11 مہینے پہلے، 1 سال پہلے، 1 سال 2 مہینے پہلے، 1 سال 3 مہینے، 5 مہینے، 6 مہینے، یا 3 سال پہلے، یا 5 سال پہلے، یہ مختلف اقوال ہیں جو اس کے بارے میں بیان کیے جاتے ہیں. اور یہ ہمارے ہاں سیرت کی بڑی مشہور کتاب ہے رحمۃ للعالمین، اس کے مصنف ہیں قاضی سلیمان منصور پوری. انہوں نے ترجیح دی ہے کہ 27 رجب تھا، یہ جو مہینہ آج کل جا رہا ہے نا ہمارا اسلامی کیلنڈر کا رجب کا، آج 24 تاریخ ہے تو یہ 27 تاریخ آنے والی ہے. تو اس میں اور نبوت کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا 10واں سال تھا جب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معراج جو ہے نا یہ سفر کروایا. اب ہمارے ہاں ہر سال 27 رجب کے حوالے سے، معراج النبی کے حوالے سے بہت سے پروگرام ہوتے تھے. اب اس سال تو سارے پروگرام جو ہیں وہ بند ہیں، پابندیوں کی نظر ہو جائیں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا سوائے اخبارات میں مضامین کو چاہ جائیں گے کوئی ٹی وی کے پروگراموں میں. بہرحال ہمیں بھی اس حوالے سے اپنے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے کچھ باتیں جو ہیں وہ اپنے ذہن میں پھر سے لانی ہوں گی تاکہ ہمارا جو ایمان ہے وہ بھی تازہ رہے، کہ اس قسم کی باتیں اگر ہمارے سامنے آئیں تو اس وقت ہمارا دل کیا کہتا ہے، دماغ کیا کہتا ہے، ہمارا ایمان اور یقین وہ ہمیں کدھر لے جاتا ہے، تسلیم کرنے والے کی طرف، یا یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ تو ممکن ہی نہیں. آپ کے اور میرے اعتبار سے سب کچھ ناممکن ہو سکتا ہے، سارے جہان کے اعتبار سے ناممکن ہو سکتا ہے، اور اگر کوئی بات اللہ کے اعتبار سے ناممکن ہے تو وہ اللہ ہی نہیں جس کے اعتبار سے کوئی بات ناممکن ہے. بس یہ فرق ہے ہمارا، وہ سبحان ہے، وہ پاک ہے. یہ سارے نقص، یہ عیب، یہ کمیاں، یہ کوتاہیاں، یہ قوانین کی پابندیاں، یہ سب کچھ میرے اور آپ کے لیے، یہ دنیا کے انسانوں کے لیے ہیں. اگر اللہ کسی جگہ پر جا کر بے بس آپ مانتے ہیں تو آپ کا اللہ پر ایمان درست نہیں. وہ سبحان ہے، وہ ان سب باتوں سے پاک ہے. جب اللہ کہتا ہے سبحان اللہ جی اسرا بعبدہ، میں نے سفر کروایا، اب نہ ہونے والی بات وہ دل دماغ سے نکالنی ہوگی، اپنے ایمان کو مضبوط کرنا ہوگا کہ میں اس رب کو ماننے والا ہوں جو چاہے جس طرح چاہے کر گزرتا ہے، اس کے لیے کوئی چیز محال، ناممکن، مشکل کا سوال ہی پیدا نہیں. یہ ایمان کا تقاضا ہے، اپنے ایمان جو ہے وہ ان کو ٹٹولتے رہنا چاہیے، اس کو پرکھتے رہنا چاہیے، درست کرتے رہنا چاہیے، مضبوط کرتے رہنا چاہیے. اگر کہیں کسی قسم کی علائش آئے، وہ شرک والی علائش آئے، وہ مداہنت کمزوری والی علائش آئے، تو اس سے بھی اس کو پاک کرتے رہنا چاہیے. جب تک ایمان درست نہیں ہوگا نجات کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا. نجات کے لیے ایمان شرط ہے، اور ایمان اللہ پر اس کی ذات کے اعتبار سے، صفات کے اعتبار سے، کاموں کے اعتبار سے، جس طرح اس کی شان کے لائق ہے اس طرح ہوگا تو بات بنے گی. اپنی مرضی کا ایمان کام نہیں دے گا. مکے والے مشرک کہلاتے ہیں، اور مشرک کون ہوتا ہے؟ جو اللہ کو مان کر اللہ کے ساتھ دوسرے کو کھڑا کرتا ہے. یہ چائنا والے، یہ روس والے، یہ ایتھیسٹ ہیں، دہریے ہیں، یہ کہتے ہیں کوئی خدا نہیں. ایک وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں خدا کے منکر ہیں، دہریے جن کو کہا جاتا ہے کہ یہ زمانہ ہی سب کچھ کرتا ہے، بس نہ کوئی اللہ ہے نہ کوئی اس کا معاملہ ہے. یہ دوسرے مشرک ہیں. مشرک وہ بندہ ہوتا ہے جو کہتا ہے کہ اللہ بھی ہے لیکن اللہ کے ساتھ دوسرا بھی ہے، وہ بھی اسی طرح یہ کرتا وہ کرتا فلاں کرتا. اور یہ ساری باتیں کب ہوتی ہیں؟ جب اللہ کی صحیح معرفت نہ ہو پھر انکار ہوتا ہے، جب اللہ کی صحیح معرفت نہ ہو پھر کسی دوسرے کو کھڑا کیا جاتا ہے ساتھ اس کے. اور نجات کے لیے اللہ پر کھرا ایمان جو ہے یہ شرط ہے. اس لیے جب اس قسم کی باتیں آئیں سامنے تو اپنے دل کو ٹٹولنا چاہیے کہ میرا دل کدھر جا رہا ہے، کہ وہ انکار والی باتیں تو نہیں میرے دل دماغ میں آ رہی. اگر آ رہی ہوں تو غور کریں، سوچیں، قرآن کے لفظوں پہ غور کریں، دیکھیں کہ کیا کہہ رہے ہیں ہمیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ گنجائش نہیں رہے گی انکار والی. اب قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ سبحان اللہ جی اسرا پاک، وہ ذات جو راتوں رات لے گئے. اب لے جانا تو تب ہی ہے نا جب آپ کسی کو پکڑے، یہاں سے ادھر لے جائیں، ادھر لے جائیں، ادھر لے جائیں. اور اگر وہ اپنی جگہ ہی پڑا ہوا ہے اور آپ کہیں میں لے گیا، یہ بات درست ہوگی؟ میں اور آپ یہ بات نہیں کرتے کہ ہوں یہ بات ہے ہی نہیں، وہ تو ادھر ہی پڑا ہے، اور میں کہوں نہیں جی میں اس کو لے گیا، آپ کہیں جی میں اس کو ادھر لے گیا، ادھر لے گیا. لے جانا کب ہے؟ جب آپ اس کو وہاں سے لیں اور آگے پیچھے جہاں آپ کہہ رہے ہیں وہاں لے جائیں، تب ہے.
अब इतनी बात पे अगर गौर करें तो उसके बाद हमारे एक बहुत बड़ा टोला है जो कहता है ये मेराज है, ये ख्वाब था, ये हकीकत नहीं थी। हकीकी तौर पे, जिस्मानी तौर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज नहीं हुआ। जिनको हम मुनकरीन हदीस कहते हैं, ये सर सैयद की फिक्र से जो मुतासर लोग हैं। अब सर सैयद साहब का मामला है ना, बड़ा अजीब है। एक तरफ मुसलमानों के लिए अंग्रेज़ी तालीम के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से उनकी खिदमात ज़बरदस्त है, दूसरी तरफ फिक्री तौर पे इतने ही मरूब होकर अपने जो अटल मुसलमान थे उनसे वो पीछे हट गए। ये बड़ा उनकी शख्सियत जो है, वो दोनों शख्सियत है। एक तरफ बहुत अच्छी खिदमात है, उस वक्त में उनका बड़ा ज़बरदस्त फैसला था, अगर तुम लोग ये अंग्रेज़ी नहीं सीखोगे, कुफर कुफर कहते रहोगे, हराम हराम कहते रहोगे, तो सारी पोस्टों पे दूसरे आ जाओगे, फिर आ जाएंगे, फिर क्या करोगे। बिल्कुल दुरुस्त फैसला था, एजुकेशन के लिए जो मेहनतें उनकी की हैं बड़ी अच्छी हैं, लेकिन फिक्री तौर पर वो मार खा गए थे। फिक्री तौर पर मार खाकर वो बहुत से जो मुसलमान थे हमारे, उनका इनकार की राह पर चल निकले थे। इसलिए ये जो लोग हैं इस किस्म की बातें करने वाले कि ये जी ख्वाब का मामला था, ये बात बिल्कुल गलत है। कुरान के लफ्ज कह रहे हैं कि अल्लाह कहता है मैं रातों रात लेकर गया। अब अगर किसी को लेकर गया तो अल्लाह कहता है मैं लेकर गया, अगर लेकर नहीं गया ख्वाब में तो बंदा पता नहीं कहाँ से कहाँ फिरता रहता है, तो ख्वाब को कौन कहता है, इस तरह की बातें करता है। इसलिए ये जो अल्फाज हैं इस पर गौर करें तो फिर ना इनकार की राह है, जब कुरान को हमने मान लिया कि ला रहा है तो फिर इनकार कैसे, और ना ही ये कि ये जी सिर्फ ख्वाब है, ये बात भी नहीं बनती। और अगर ये सिर्फ ख्वाब ही होता तो ख्वाब में तो बंदा बहुत कुछ देखता है, ख्वाब में तो कोई दूसरा बंदा हंसता भी नहीं कि अच्छा तू ख्वाब में रात कतर कुवैत फिरता है, लंदन होकर आया, न्यूयॉर्क होकर आया, भाई हो आया होगा, ख्वाब ही है ना। तो फिर मक्के वालों ने इतना मजाक उड़ाना था, मक्के वालों ने इतना टफ टाइम अपने तौर पर देने की कोशिश करनी थी, ख्वाब है फिर क्या हुआ, बात ख़त्म। लेकिन वो तो पूरा हंस रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं, सवाल कर रहे हैं, नबी अलैहिस्सलाम खुद फरमा रहे हैं लम्मा कज़बत नहीं कुरैश, जब कुरैश ने मेरी बात को जुठला दिया। अब वो कौन सी बात थी, खाली ख्वाब थी, ख्वाब को तो कोई भी नहीं जुठलाता। आप कहते हैं जी मैं इधर गया हूँ, आपको कोई जुठाएगा नहीं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों उन्होंने जुठलाना था, जब उन्हें ये पता था कि जो कुछ ये कह रहे हैं अपने वजूद के हवाले से कह रहे हैं कि मैं गया हूँ, तो तभी उन्हें यकीन नहीं आ रहा था, तभी वो जुठला रहे थे। तो कुरैश का जुठलाना भी इस बात की तायीद कर रहा है कि ये जो मेराज की बात है ये ख्वाब की बात कतन नहीं है, ये हकीकी है, जिस्मानी है, जिस्मानी तौर पर यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब आया था। फिर सुभान अल्लाह यसरा बे अब्द ही, अल्लाह कहते हैं पाक अबूजा जो अपने बंदे को रातों रात ले गया, अबद मैं और आप अबद हैं। अब हम किस चीज़ का मजमूआ है, खाली ये जो वजूद है इसका मजमूआ है, या जो खाली रूह है उसका मजमूआ है। रूह और जिस्म दोनों का मजमूआ हो तो अबद बनता है, अबद जो है वो रूह और जिस्म दोनों का मजमूआ है। अब अल्लाह कहता मैं अबद को लेकर गया, खाली रूह ले गया तो जिस्म तो उधर ही पड़ा, अल्लाह का कहना गलत हो जाएगा, नऊज़ बिल्लाह, अल्लाह का कहना गलत नहीं है, हमारी फहम हमारी सोच का मसला है। इसलिए अपनी फिक्र अपनी सोच उसकी बुनियाद हमेशा कुरान होनी चाहिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस होनी चाहिए। मैंने हदीसें भी आपके सामने अर्ज़ की हैं, वो मुस्लिम शरीफ की सही हदीसें हैं, बुखारी शरीफ में दूसरी सही रवायात के अंदर ये सारा वाक्या मौजूद है। तो इसके बाद इस हवाले से अपने जहन में किसी किस्म का कोई फिक्री खलजान जो है वो बाकी ना रखें। और वजह क्या है, क्यों हम इसे अपने आप को निकाल लें, वजह सिर्फ और सिर्फ एक बड़ी सादा सी है, हमारी शरीयत में कुछ बातें जो है वो मोइज़ा कहलाती है, और मोइज़ा वो काम होता है जिससे आपकी अकल आजिज़ आ जाए, आपकी अकल उसको मानने के लिए तैयार ना हो, ये कैसे हो सकता है, ये तो मुमकिन ही नहीं। मोइज़ा इज़ आजिज़ से है, और ये काम भी इसके सामने भी उस वक्त के लोगों की अकलें आजिज़ आ गई, ये तो हो ही नहीं सकता, इतना लंबा सफ़र रातों रात कैसे हो सकता है, फिर सिर्फ जाना ही नहीं वापस भी आना। अब ये हो सकता है यहाँ बैठे इशारा करें और चांद के दो टुकड़े हो जाए, और कुरान कहता है एक तरह सात वन शक्ल कब्र, चांद के दो टुकड़े हो गए। अब ये क्या है, ये उंगलियाँ सारा जान हलाता रहे नहीं होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी ज़िंदगी हाथ उठाते थे नहीं हुआ, एक दफ़ा अल्लाह को मंजूर था इशारा किया चांद के दो टुकड़े हो गए, उसके आगे पीछे क्यों नहीं हुआ, एक ही दफ़ा का जिक्र है ना, और कुरान में है हमारा ईमान हो गया बस। अब हम दूसरी राय बिल्कुल नहीं रखेंगे, नहीं सोचेंगे ये साइंस में कैसे हो सकता है, अगर साइंस के पीछे पड़ेंगे तो फिर आप समझेंगे कि नऊज़ बिल्लाह आपका खुदा इन कवानीन का पाबंद है, इन कवानीन के मतहत चलता है, और यही सबसे बड़ी गुमराह लोगों की फिक्र का मसला है।
ये जितने मुनकरीन हदीस हैं वो कवारीन फितरत के अल्लाह को पाबंद समझते हैं, और वो अल्लाह अल्लाह ही नहीं जो कहीं जाकर पाबंद हो जाए, मजबूर महज होकर बेबस होकर ठहर जाए, नहीं, वो सुबहान है, वो पाक है, अल्लाह तारा है इन सब बातों से। इसलिए ये एक मौजा है। अब मौजे के लिए फिर आप कानून अपने साइंस के लेकर बैठ जाएं, वो जी इतनी स्पीड से गए तो फिर तो रगड़ हरा रहे, वो तो कुछ भी नहीं छोड़ेगी, इतनी स्पीड कैसे बन गई, वो कौन सी चीज थी, ये सारी बातें आपकी हैं, मेरी हैं, हमारी नाकस अकल की हैं, नाकस इलम की हैं। जब अल्लाह ने कह दिया बात ख़त्म हो गई। ये कुरान पर ईमान और सही हदीस पर ईमान का तकाजा है, इसको हमने मानना है। इसमें चूँच रह वाला रास्ता वो इख्तियार नहीं करना, वो सवाए शकूक व शुबहात के और गुमराही के हमें कुछ नहीं देगा। और ये हकीकत अटल है, हम माने या ना माने, सूरज चढ़ा हुआ नाक इनकार करेगी, अब उसके इनकार से सूरज की हैसियत पे चढ़ने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी तरह ये चीज है वो अटल मौजूद है, और इसकी बहुत सी हिकमतें हैं, जिस वजह से अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये मेराज करवाया। एक तो वो दौर बड़ा परेशानी का दौर था, आमल हुजन गुजर चुका था, हर तरफ से परेशानी थी, और अल्लाह ताला ने पास बुलाकर एक ढारस बंधाई। एक ये बड़ा होता है, जब आप बड़े दुखी हों तो आपको बहुत बड़ा मिलने जुलने वाला आपको बुलाए, पास बिठाए, बंदे को बड़ा इत्मीनान सा हो जाता है। और इससे हटकर एक इसमें इशारा भी था, अब ये जो दुनिया की इज्जत है, सरफराजी है, पावर है, कुव्वत है, अब ये यहूदियों तुम्हारा जो बैतुल मक़द्दस है जिसके तुम मुजावर हो, अब तुम्हारे हाथों से निकल रहा है सब कुछ, अब मुसलमानों के हाथों में आ रहा। ये भी इसके अंदर एक इशारा था। और सबसे बड़ी हिकमत ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुराइयों के नतीजे में जिस जहन्नम का हम ईंधन बनने वाले हैं उस जहन्नम के बारे में बता रहे थे, नेक अमलों की तरकीब दे रहे थे, जिसके नतीजे में जन्नत में जाने के वादे कर रहे थे उस जन्नत के बारे में बता रहे थे। एक है बताना देखे बगैर ईमान लाकर यकीन करके, और एक है देख कर बताना। आप में से कोई भी ऐसा बंदा नहीं होगा जो ये कहे कि खाना काबा नहीं है, वो गया या नहीं गया, लेकिन मानता हर एक है, यकीन के दर्जे में हम मानते हैं। लेकिन हम में से जिनको अल्लाह ने शरफ बख्शा, उन्होंने उमरा किया या हज किया, उनका ईमान और यकीन और जिसको अभी तक तौफीक नहीं मिली, दोनों का बराबर है? बराबर नहीं होगा, फ़र्क होगा। इसीलिए जो चीज़ देख कर बात की जाती है उसके बारे में बात करने वाले के अंदर मामला जो है वो यकीन इत्मीनान कलब के साथ और बढ़ जाता है। इनकार वहाँ पहले नहीं, शक व शुबा रद्दी नहीं, उस पर इजाफा हो रहा है, उस पर इजाफा हो रहा है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था ना, या अल्लाह ये मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा, अल्लाह ने कहा इब्राहिम ईमान नहीं, फरमाया नहीं ईमान वाली बात नहीं, लिया तुम्हारा कल्बी, इत्मीनान कल्ब चाहता हूँ सिर्फ। तो ये जो है ना एक इत्मीनान कल्ब की दौलत, ये बहुत बड़ी दौलत है। आज की ये जो तरक्की याफ्ता दुनिया है इसका सबसे बड़ा मसला यही है, इनको यहाँ इत्मीनान नहीं, बाकी सब कुछ नज़र आता है आपको, लेकिन अंदर से ये बेचारे उतने ही परेशान। बहरहाल अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जन्नत और वो जहन्नम ये दोनों चीज़ें दिखला दी, ताकि जिसकी ये दावत दे रहे हैं तो सुनने वालों को शक ना रहे। आप फैसलाबाद का घंटाघर देख कर आकर बात करें, हर कोई कहेगा यार भाई सही कह रहा है, यहाँ बैठे बातें करी जाए, ऐसे ही छोड़े जा रहा है। फ़र्क होता ना बात सुनने वाले के दिल में। तो इसी तरह जब वहाँ से आने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बात करेंगे कि मैं जन्नत देख कर आया हूँ, जहन्नम देख कर आया हूँ, अब सुनने वालों के दिल दिमाग में कोई किसी किस्म का शक व शुबा रद्दी बराबर नहीं रहेगा। इसलिए अल्लाह ताला ने ये मेराज का सफ़र और उसके आखिर पर वो जन्नत और जहन्नम ये सब कुछ दिखलाया। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने देखा कुछ लोगों को उनके नाखून जाना ये तांबे के उनको दिए गए हैं, उससे अपने चेहरे नोच रहे हैं, सीने नोच रहे हैं। और मैंने हज़रत जिब्राइल से पूछा कि ये कौन है, तो उन्होंने कहा हाउला अल्लज़ीन याकुलून लहूम अन्नास व यकऊन फी आराज़िहिम, ये वो लोग हैं जो लोगों का गोश्त खाते थे। और बंदा किसी का गोश्त कब खाता है, जब उसकी गीबत करता है। एक होता है बोहतान, उसके अंदर कोई बात नहीं और आप उसके जिम्मे लगा रहे हैं ये बोहतान है, नहीं उसके अंदर वो बुराई है और उसका आप जिक्र कर रहे हैं उसकी गैर मौजूदगी में, ये गीबत है। बोहतान नहीं, उसके अंदर वो ऐब वो नुक्स वो कमी मौजूद है, लेकिन आपने मजलिस गर्म की हुई है और मजे ले लेकर बातें कर रहे हैं, लोगों को अनसार रहे हैं, उसे जलील कर रहे हैं, ये गीबत है। और ये उस भाई का गोश्त खाना, और कुरान ने क्या कहा मुर्दा भाई का गोश्त खाना, तो फरमाया ये वो बदकिस्मत लोग हैं जो गीबतें करते थे। इसलिए अगर किसी के बारे में बात करनी है तो उसके मुँह पर करें, और मुँह पर भी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल-मोमिनु मिरातुल-मोमिन, जिस तरह शीशा हमारे मैल दब्बे हमें बताता है, शोर नहीं मचाता, बड़े आराम सुकून से खैर खाई के अंदाज में बताएं कि भाई मेरे ये कमी कताई मैं समझ रहा हूँ, पता नहीं मैं सही समझ रहा हूँ गलत समझ, बहरहाल आप गौर करें,
اصلاح کی نیت سے، خیر خائی کی نیت سے، بھلائی کی نیت سے کوئی بات کرے تو اس کے سامنے کرے، دائیں بائیں کرنے کا فائدہ ہی کوئی نہیں۔ اس لیے جو لوگ یہ شغل اپنائے رکھتے ہیں کہ ہر وقت جو ہے وہ غیبتوں کے چکر میں ہوتے ہیں، تو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں نے جہنم ان کو دیکھا کہ تانبے کے ناخن ملے ہیں، اپنے چہرے اپنے سینے جو ہے نوچ رہے ہیں۔ یہ روایت مسند احمد کی ہے، علامہ البانی صاحب نے اس کو صحیح کہا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ان کے ہونٹ جو ہیں وہ کینچیوں سے کاٹے جا رہے ہیں، تو آپ نے پوچھا حضرت جبرائیل سے کہ بھائی یہ کون ہے؟ تو حضرت جبرائیل نے جواب دیا، ہاؤ خطباء من امت کا، یہ آپ کی امت کے خطیب ہیں۔ یا مرون الناس بالبر، لوگوں کو نیکی کا تو حکم دیتے تھے، وینسون انفسہم، اور اپنے آپ کو بلا دیتے تھے معذرت کے ساتھ، مولوی چندے کا بڑا واز کرے گا، بڑا واز کرے گا، آپ کی جیبوں سے لاکھوں روپے نکلوا لیتا ہے، آئے روز آپ تماشا دیکھتے ہیں، کبھی آپ میں سے کوئی گواہی دے کے کسی مولوی کو آپ نے چندہ دیتے دیکھا ہو؟ گنتی کے آپ انگلیوں پہ گن سکیں کہ ایک سے دوسرا ملنا محال ہوگا، کہ وہ خود بھی چندہ دیتا ہو، واز کرے گا، زور لگائے گا، چندہ لاکھوں میں اکٹھا کر دے گا، خود نہیں دے گا۔ کیا ہے یہ؟ یا مرون الناس بالبر، لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہیں، وہ ینسون انفسہم، اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں معذرت کے ساتھ، میں مولوی ہوں، مولویوں سے میرا تعلق ہے، مجھے پتا ہے جو ہماری کمزوری ہے۔ اس لیے اپنی کمزوریوں پہ ہر ایک کو دھیان کرنا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ ہم لوگوں کو تو بڑا بات کرتے ہیں، لوگوں کی بریک بریک باتوں کی بہت فکر ہوتی ہے، اور اپنے جو چھتیر ہیں ان کی بھی ہمیں کوئی نظر نہیں، کچھ بھی نہیں آتا۔ اس لیے اپنی فکر کریں، دوسروں کا معاملہ اللہ خود ہی سنبھالے گا۔ فرمایا جبرائیل علیہ السلام نے کہ یہ وہ لوگ ہیں آپ کی امت کے، وہ ہم یتلون الکتاب، اللہ کی کتاب پڑھتے تھے، ساری باتیں اللہ نے کھول کھول کر بیان کر دی تھی۔ افلا یعقلون، ان کم عقلوں کو یہ عقل نہیں آئی کہ کیا ہم کر رہے ہیں؟ کہتے کوشاں کرتے کوشاں، کہتے کوشاں کرتے کوشاں۔ اس لیے جو معاملہ بندہ اس قسم کا چلتا ہے، کہتا کوشاں کرتا کوشاں، تو اس کا انجام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیا۔ یہ بھی مسند احمد کی صحیح روایت ہے، البانی صاحب نے اس کو صحیح کہا رحمہ اللہ۔ اسی طرح یتیموں کا مال کھانے والے، ان کے پیٹ میں پتھر کے انگارے جو ہیں وہ ڈالے جا رہے ہیں، پیچھے سے نکل رہے ہیں، اور ان کے ساتھ یہی عذاب ہو رہا ہے۔ سود کھانے والے جو ہیں، اتنے بڑے بڑے پیٹ ہیں، ہل نہیں سکتے، لوگ گزر رہے ہیں، ان کے پیٹوں کو روند رہے ہیں۔ زناکار جو ہیں، وہ تازہ گوشت کی بجائے باسی گلا سڑا چھچڑے والا وہ کھا رہے ہیں۔ تو بتایا جا رہا کہ یہ سارے جو ہے نا، اس قسم کے واقعات الرحیق المختوم میں مولانا صفی اور مولانا مبارک پوری صاحب نے یہ ساری باتیں جو ہیں وہ نقل کی ہیں۔ بہرحال یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسروں کا معاملہ دیکھ کر بتایا، اور اس کے بعد اس کے ساتھ ساتھ، اور یہی ہمارے دین کا کمال ہے، یہ تصویر کے دونوں رخ، ایمان والے کفر والے، جنت والے دوزخ والے، آپ دیکھتے ہیں قرآن میں ساتھ ساتھ چلتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف یہ دوزخ کا معاملہ، اور دوسری طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھے جنت بھی دکھلائی گئی، مجھے جنت میں داخل کیا گیا، ثم ادخلت الجنۃ، پھر مجھے جنت میں داخل کیا گیا، فاذا فیھا جنابذ اللؤلؤ، تو وہاں میں نے کیا دیکھا، موتیوں کے کبے خیمے، واذا ترابها المسک، اور کستوری کی اس کی مٹی تھی۔ یعنی جنت وہ جگہ ہے جس کو دیکھ کر آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کا یہ معاملہ ہے۟ اور فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، لموضع صوت خیر من الدنیا وما فیہا، دنیا کیا، دنیا کی ساری نعمتیں ایک طرف، اور جنت میں یہ جو کوچوان کے ہاتھ میں چھانٹا ہوتا تھا نا، اپنا ٹانگا ہے نا کوچوان، نہ چھانٹا چابک، یہ انگلی جتنی پتلی سی چھڑی ہوتی تھی اس کے ہاتھ میں۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں اتنی جگہ مل جائے تو یہ دنیا سب سے بہتر، یہ دنیا میں جو کچھ ہے یہ سب سے وہ اتنی تھوڑی سی جگہ بھی بہتر ہے۔ لموضع صوت خیر من الدنیا وما فیہا، جنت وہ جگہ، اور جس کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاتے ہیں کہ میں وہاں داخل ہوا اور میں نے دیکھا، بین انا اسیر فی الجنہ، جنت میں میں ٹہر رہا تھا، سیر کر رہا تھا، اتیت علی نہر، میں ایک نہر پر آیا، ہا فتح و قباب اللؤلؤ، اس نہر کے کنارے موتیوں کے بنے ہوئے تھے۔ فقل تو ما ہذا یا جبریل، میں نے جبریل سے کہا کہ جبریل یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا، ھذا الکوثر الذی آتاک ربک، یہ وہ کوثر نہر ہے، حوض کوثر ہے، جو اللہ نے آپ کو عطا کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا، اب وہ اب دیکھ کر بیان کریں کہ جو حوض کوثر سے مجھ سے پانی پی لے گا، لم یزما ابدا، پھر اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی۔ اب آپ کے فرمانے کے بعد کوئی شک رہے گا؟ کیوں؟ دیکھ کر آئے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئے ہیں، اور صاف کہہ رہے ہیں، اور جو آپ کی زبان سے نکلتا تھا برحق تھا۔ تو یہ جو معراج کے واقعات ہیں، یہ ہمارے ایمان کو زندہ کرنے کے لیے ہیں، جنت پر ایمان، دوزخ پر ایمان، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر ایمان، یہ ساری باتیں۔ اور ان سب کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہاں میری مختلف نبیوں سے ملاقات ہوئی، سدرۃ المنتہا تک جانا، اور وہاں پر
میرے ساتھ اللہ نے کیا کیا, فاوحى اللہ عز وجل الی ما اوحى, وہی کی اللہ نے جو بھی مختلف باتوں کی وہی کی, وفرض علی 50 صلاۃ, اور اللہ نے میرے اوپر 50 نمازیں فرض کی, فی کل یوم و لیلہ, ہر دن رات میں. اس کے بعد وہ نیچے آتے ہیں, موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں تیری قومت نہیں اتنی پڑے گی, پھر جاتے ہیں پھر آتے ہیں, بالآخر 5 رہ گئی, اور اس کے بارے میں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ بالآخر اللہ نے کیا کہا, یا محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, انہن خمس صلوات کل یوم و لیلہ, ہر دن رات میں یہ 5 نمازیں, لکل صلاۃ عشر, ہر نماز کا 10 کے برابر ثواب ہے, فذلک 50 صلاۃ, وہ 50 جو تو شروع میں فرض کی تھی وہ ساری کی ساری اللہ نے ثواب کے ذریعے پوری کر دی. اب بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا تماشا ہے, کبھی اللہ کو پہلے نہیں پتا تھا, پہلے 50 پھر 5 پھر یہ جانا یہ آنا, لوگوں کو یہ تماشا لگتا ہے. یہ وہی بات ہے جب آپ بچے کو دینے 100 روپیہ چاہتے ہیں لیکن پہلے سے 5 دیتے ہیں, پھر بلاتے ہیں چل یہ لے 5 اور لے لے, پھر بلاتے ہیں 5 اور لے لے, یہ کیا ہوتا ہے, آپ کا پیار محبت کا معاملہ ہوتا ہے. اب جن کو یہ چیز توفیق نصیب ہی نہیں, وہ تعلق اتنا پیارا تھا, ان لوگوں کو یہ باتیں سمجھ نہیں آتی. لیکن اگر یہ پیار محبت والی, اللہ سے تعلق والی, اللہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو التفات ہے, رحمت ہے, کرم ہے, شفقت ہے, مہربانی ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بار بار جانے کا جو معاملہ ہے, اگر یہ اس کی جو روحانی کیفیت ہے نا, وہ تھوڑا سا بھی ذہن میں آئے نا معاملہ, پھر یہ کوئی ٹینشن نہیں ہوتی جو عام لوگوں کو ہوتی ہے, یہ جی کیا جی یہ اس قسم کے حدیثوں میں کیا تماشے بنا رکھے ہیں انہوں نے, اور یہ سارے وہ لوگ ہیں جو ایمان کی لذت سے محروم ہیں, وہ سارے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. اگر اللہ کو ایمان کی دولت دے تھوڑی بہت تو پھر یہ باتیں نہیں ہوتی, بلکہ ان کے اندر جو وہ روح ہے نا, وہ بندے کے اندر سرایت کرتی ہے, پھر بندہ لطف لیتا ہے, مزہ لیتا ہے, چاہتا ہے کہ اللہ مجھے بھی ایسا موقع دے, میں بھی اللہ سے بار بار باتیں کروں, میں بھی اللہ کے پاس جاؤں آؤں, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کل قیامت میں یہ موقع دیں گے, مقدر والے ہوں گے جن کو اللہ ہر روز اپنی زیارت کروائے گا, اور یہ سب سے بڑی نعمت ہوگی. بہرحال اب اللہ تعالیٰ نے جو معراج کا تحفہ دے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, وہ ہمارے سب کے علم میں ہے, اور وہ کیا ہے, یہ دن کی 5 نمازیں. اب آپ کسی کو کوئی تحفہ دیں اور وہ آپ کے سامنے اٹھا کر پھینک دیں, آپ کے دل میں اس بندے کے حوالے سے آپ کتنی قدر رہ جائے گی باقی؟ قدر رہنا, محبت رہنا, عزت رہنا تو دور کی بات, اگر آپ کا بس چلے تو تھپڑ مار مار کر اس کا منہ دوسری طرف لگا دیں, سرخ کر دیں کہ تو نے میرے تحفے کی یہ قدر کی, یہ ہمارا رد عمل ہوتا کہ نہیں؟ اور ہم انسان, ہو سکتا ہے ہم نے تحفے کو گندا دیا, کو ہلکا دیا, اس کے لیول کا نہ ہو, 100 چیزیں ہو سکتے ہیں, اور جو اللہ تحفہ دے اس میں کوئی کمی ہو سکتی ہے, کوئی کسر ہو سکتی ہے. اب اس تحفے کے ساتھ میں اور آپ کیا سلوک کر رہے ہیں, ہر بندہ اپنے گریبان میں منہ ڈال کے دیکھے کہ دن میں 5 نمازیں فرض ہیں, دنیا جہان کے سارے کام, آسمان کے تارے بھی میں توڑتا ہوں, سمندر کی گہرائیوں سے موتی بھی نکالتا ہوں, لیکن 5 نمازیں پڑھنا مجھے نصیب ہیں کہ نہیں؟ پہلی بات, ہر بندہ اپنے گریبان میں منہ ڈال کے اپنا فیصلہ خود کرے کہ میں پڑھتا ہوں نہیں پڑھتا, اگر پڑھتا ہوں تو اللہ پر احسان والی پڑھتا ہوں یا واقعتا اللہ سے ملاقات والی پڑھتا ہوں. ٹھیک ہے, منافقوں کی نماز واحدہ کام الا صلاح کام و کسالا, جس طرح تھکا ہوا گھوڑا کھڑا ہوتا ہے اس طرح یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. اور ایک ہے ایمان والا, ان المصلی ینادی ربہ, نمازی اپنا رب سے سرگوشیاں کرتا ہے, اللہ میں ذرا عاجز بندہ, میں ذرا کمزور بندہ, میں ذرا ضعیف بندہ, میں مجبور بندہ, میرے 100 دکھڑے ہیں, میں تیرے دربار میں آ کر کھڑا ہو گیا ہوں. دل میں یہ ایک بھوک سی ہوتی ہے, ایک درد ہوتی ہے, ایک التجا ہوتی ہے, اور اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے الحمدللہ, اللہ تعریف تو تیری ہے, میری تو کوئی تعریف نہیں, میں جتنا مرضی پھنے کھا ہوں اپنے دماغ میں, لوگوں کے ذہنوں میں, میں کچھ نہیں, الحمدللہ تعریفیں تیری ہیں, مالک تو ہے, سب کچھ دینے والا تو ہے. یہ دل کی نماز ہے نا, کچھ بھی کبھی زندگی میں کوئی ایک آدھی نصیب ہوئی ہے تو شکر کریں, اور کوشش کرنی چاہیے کہ دل کی حاضری والی نماز ہو, اور اللہ نے جو تحفہ دیا اس کی قدر کتنی کرتے ہیں, ہم میں سے ہر بندہ جو یہ فیصلہ کرے. اور یا تو پڑھتے ہی نہیں, کہنے کو پکے مسلمان ہیں, جدی پشتی نسلی ہے مسلمان ہیں, نماز ہے ہی نہیں. اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, بین العبد والکفر ترک الصلاۃ, نمازی ہے تو مومن ہے, نمازی نہیں تو کافر ہے, کوئی ایمان نہیں. یہ تو مولوی کی مجبوری ہے, جنازہ پڑھانا بیچارے نے, مسجد میں رہنا ہوتا ہے, شہر میں رہنا ہوتا ہے, لوگ اس کو جینا اتنی نہیں دیں گے. ہمارے سمندری کے قریب ایک گاؤں, مولوی صاحب نے جنازہ نہیں پڑھایا تھا ایک بے نماز کا, انہوں نے کہا مولوی جی یا جنازہ پڑھاؤ یا چھٹی کرو. مولوی پکا ایمان کا تھا, اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں کرے, اس نے مسجد چھوڑنی تھی, جنازہ نہیں پڑھایا تھا, بے نماز ہے. جب یہ اس نے اپنی نہیں پڑھی میں کیوں پڑھاؤں, جب یہ خود نہیں پڑھتا رہا مجھے کیا ضرورت پڑی ہے, نہیں پڑھائی اس نے, اس بیچارے نے دکان بنا لی تھی, اللہ اس کی قبر پہ کروڑے رحمتیں کرے. لیکن کتنے مولوی اس قسم کے نہیں ہیں,
हम लोग कमज़ोर हैं बहुत, और हम खाम खा जो यूनियन काउंसिल में मेरा नाम मुसलमान वाला, मेरे बाप का नाम मुसलमान वाला, मेरे करतूत सारे शैतान को भी मात करने वाले हों, फिर भी मैं मुसलमान। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद्दे फासल खींची है, फ़र्क किया है, फरमाया अगर नमाज है तो मोमिन है, नमाज नहीं तो मोमिन नहीं। बैन अब्द वल कुफ्र तर्क सलात। तो इसलिए देखें कि ये जो अल्लाह का तोहफा है इसके साथ हम क्या सलूक कर रहे हैं, और ये ना समझें कि ये कोई चट्टी है, वक्त का ज़िया है, नहीं। एक तरफ इन सलात तन्हा अनिल फहशा वल मुनकर, हमारी शख्सियत की तत्हीर, पकीज़गी, करेक्टर बिल्डिंग जिसे आप कहते हैं आज की टर्म में, उसके लिए बेहतरीन तरीका जो है वो नमाज है। नमाजी जब अल्लाह के दरबार में खड़ा होता है, बाहर निकलकर शर्म आती है आंखें उठाकर किसी गैर को देखते हुए, किसी की तरफ हाथ बढ़ाते हुए शर्म आती है, बाकी तो मैं अल्लाह के दरबार से होकर आ रहा हूँ, पाँव गलत तरफ उठे उसे शर्म आती है, खुद ब खुद ये नमाज है उसकी हर बुराई से ब्रेक बनती चली जाती है, और वो एक बेहतरीन इंसान बनकर माशरे के अंदर लोगों के सामने मिसाली इंसान के तौर पर पेश हो रहा होता है। इसलिए नमाज कोई चट्टी और बोझ नहीं समझना चाहिए, ये तो अल्लाह की तौफीक समझनी चाहिए। मैं और आप अपने घर के दरवाजे हर एक के लिए खोलते हैं, जिससे ताल्लुक होता है, जिसके लिए कोई हमारे दिल के अंदर कोई अच्छा फिक्र होता है कि ये अच्छा बंदा है, उसको अपने घर बेशक आपने ड्राइंग रूम में लाना है, फिर भी उसी के लिए दरवाज़ा खोलेंगे जिससे आप मुतमिन हैं, राज़ी हैं। ये अल्लाह के घर का दरवाज़ा खुला है, लोग धड़ाधड़ आ रहे हैं, जा रहे हैं हर मस्जिद के आगे से, अंदर किसको आने की तौफीक होगी? जो घर वाला जिसको बुलाएगा वही आएगा। ये ना समझे वो फन्ने खां कि मैं मस्जिद के आगे से गुजर गया, मौलवी दुआई देता रहा। अल्लाह के बंदे, रो अपने उस मुकद्दर को जिसमें तेरे लिए तेरे रब की रहमत के दरवाजे नहीं खुलते, तो उसकी रहमत से महरूम है तू, रो अपने उस मुकद्दर को। तू समझता कि मैं मस्जिद में नहीं जाता, मैं बड़ा पाटे खां? ये हमारी बदबख्ती और बदकिस्मती होती है कि अल्लाह हमें अपनी रहमत से दूर कर दे, अपने दरवाजे करके जाए वो मेरे लिए ना खोले, ऐसे बड़ी कोई बदबख्ती हो सकती है? तो वो बंदा बड़े मुकद्दर वाला है जिसको मस्जिद में आने की तौफीक होती है, जो आए तो वो दिल की हाजिरी के साथ आए। इन्नल मुसल्लिया युनादी रब्बहु, अपने रब से सरगोशियाँ करें और अपने रब से अपने दरजात जो है बुलंदी का समान जरिया बनाएं। ये नमाज है ना, अल्लाह ताला ने इस तरह ये जरिया बनाया है, तो ये मेराज का तोहफा है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ये जो तोहफा तूने दिया है इसकी कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अ'मालिना। من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أحباب گرامی آج کل وطن عزیز ہی نہیں ساری دنیا جو ہے نا وہ کرونا وائرس کی لپیٹ میں ہے लोग ऐसे बीमार हो रहे हैं इक्का दुक्का मर भी रहे हैं इस बीमारी से और इस बीमारी से मरने वालों की शरह जान ये 2-3% है हालांकि दुनिया में बहुत सी बीमारियां हैं जिस बीमारी के सबब मरने वालों की शरह 50% से ज़ायद है और इस बीमारी से मरने वाले 2-3% से ज़ायद नहीं है लेकिन मीडिया वार का दौर है और मीडिया वार से एक खौफनाक फजा जो है पूरी दुनिया पर तारी है घरों से लोग नहीं निकल रहे हुकूमतें घरों में बंद कर रही हैं कारोबार ठप हो गए सारे मामले हैं अब इन हालात में बहसीत मुसलमान हमारी फिक्र हमारी सोच हमारा ईमान हमारा अकीदा क्या होना चाहिए किस तरह मैंने जीना है डर डर के मर जाना है या क्या मैंने करना है क्या नहीं करना इस हवाले से सबसे पहले तो अर्ज़ करना ये है कि कोरोना हो डेंगी हो आपका ताउन हो कैंसर हो हार्ट अटैक कोई भी हो ये सिर्फ बीमारियां हैं ये मौत के पैगाम नहीं हैं इसको सिर्फ बीमारी समझना इन्हीं बीमारियों से कितने लोग बच जाते हैं अगर ये यकीनी मौत का ही पैगाम हो तो वो क्यों बचे मरने वाले तो 2-3% हैं बाकी सारे बच ही रहे हैं ना तंदुरुस्त हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये मौत का पैगाम नहीं इसलिए कोई भी वबा आ जाए कोई सख्त से सख्त बीमारी आ जाए उसको कतन कतन अपने ऊपर मौत का पैगाम समझकर सवार ना करें क्यों
الذي خلق الموت والحیات، اللہ وہ ذات ہے جس نے موت اور زندگی کو پیدا کر رکھا ہے. موت ایک الگ چیز ہے جو اس نے پیدا کیا ہے، زندگی ایک الگ چیز ہے جو اس نے پیدا کیا ہے، یہ بیماریاں الگ چیز ہے جو اس نے پیدا کی ہے. ان سب کو گڑبڑ نہ کریں، فکری طور پہ، ذہنی طور پہ، ایمان اور عقیدے کے اعتبار سے اپنے آپ کو خام خواہ زندہ لاش کی شکل میں نہ ڈال دیں. ہر ایک کو ٹینشن لگی ہوئی ہے، فکر لگا ہو، اٹیک ہو گیا، اب نہیں بچنا، مر گیا، مر گیا، کینسر ہو گیا، اب مر گیا. نہیں مرتا بندہ جب تک موت کا وقت نہیں آتا. موت ہمیں مارتی ہے اور کوئی چیز نہیں مارتی. موت کا وقت آئے گا، وہ اتنا ٹل ہے، اتنا ٹل ہے کہ اس میں پھر کوئی رد و بدل کی کسی طرح کی گنجائش نہیں. نہ وقت بدلے گا، نہ جگہ بدلے گی، نہ کیفیت بدلے گی. وقت کا معاملہ ایسا ٹل ہے، لا یستغفرون ساعتم ولا یستقدمون، ایک لمحہ جانا اس میں آگے پیچھے نہیں ہوگا. اور وہ اس نے اپنے وقت پر آنا ہے، اس سے پہلے نہیں آنا. سارا جہان آپ کو مارنے پہ تل جائے، سارے جہان کی وبائیں آپ پر چڑھ جائیں، پھر بھی نہیں مریں گے. ایمان اس چیز کا نام ہے. ممبر پہ بیٹھا ہوں، ممبر پہ بیٹھ کر ممبر والی باتیں کرنی ہے، کسی کو ہضم ہو، اچھی لگے یا نہ لگے، کوئی بے شک یہ سمجھے دل میں ہم سے کہ یہ مولوی چوتھی صدی کی باتیں، چوتھی صدی میں بیٹھا ممبر پہ کر رہا ہے، کیسی باتیں ہیں، یہ ایمان کی باتیں ہیں. اگر ایمان کی دولت نصیب ہو تو یہی باتیں ہیں. اللہ کہتا ہے میں نے موت کو پیدا کیا، جب موت کا وقت آئے گا بھیجوں گا تب آئے گی. گولیاں لوگوں کے یہاں سے گزری ہیں، یہاں سے گزری ہیں، آپ نے بھی دیکھے ہیں، میں نے بھی دیکھے ہیں، یہ واقعات بھی دیکھے ہیں، لوگ بھی دیکھے ہیں، نہیں موت آئی اور کفیت بھی نہیں بدلتی. ساری عمر تلواروں کے سائے میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے گزاری، موت کے سائے میں بظاہر، تلواروں کے سائے میں کیا تھا، موت کے سائے میں نہیں موت آئی. بسترے برگ پر ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مرے اور کہہ رہے تھے اینا المفرون من الموت، موت سے ڈرنے والے کہاں آؤ دیکھو مجھے، بڑی حسرت سے کہہ رہے ہیں جس طرح گدا ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر رہا ہے اس طرح مر رہا. وہ خالد بن ولید جو ساری زندگی ان کے جسم پہ کوئی آپ کو ایسی جگہ نہیں ملے گی جہاں تیر تلوار دے دے کے زخم نہ لگے ہوں، لیکن وہاں موت نہیں تھی. موت جہاں لکھی تھی وہاں ہی آئی ہے. اس لیے یہ کوئی بیماری آ گئی، وبا آ گئی، تو اس کو آپ موت کا پیغام سمجھ کر اپنے اوپر ایک خوف طاری کر لیں اور اس خوف کی فضا میں جو ہے وہ زندہ لاشیں بن کر چلتے پھرے. خدا را اپنے آپ کو اس خوف سے نکال لیں. مرنا ہے، یقینی بات ہے، لیکن جس وقت لکھا اللہ نے، جس جگہ لکھا ہے اور جس کفیت میں لکھا اسی طرح مرنا ہے. ہر چیز جو ہے نا وہاں مارنے والی نہیں ہے. ایک بات تو یہ بہت ہی ایمان کے اعتبار سے بہت ضروری ہے. دوسری متعدی بیماریاں جو ہیں، وہ ایک صحابی نے کہا کہ جی وہ متعدی بیماریاں، تو رسول اللہ نے فرمایا کہ اچھا یہ بتا، یہ متعدی جو کر رہا ہے تو وہ پہلا جو اونٹ ہے اس کو خارش کہاں سے لگی تھی؟ خارش کہتے ہیں نا متعدی بیماری ہے. اچھا پہلے کو کہاں سے لگی تھی، وہاں کون سے متعدی تھا؟ یہ متعدی کا فلسفہ مجھے نہیں آج تک سمجھ آیا. کیوں؟ یہ حقیقت کے قریب نہیں ہے. بیماری کب زور کر جاتی ہے؟ جب اس کا یہ جراثیم زیادہ ہے، آپ کا مدافعتی نظام جو ہے وہ کمزور ہے، تو اس وقت بیماری زور کر دے گی. اگر آپ کا نظام مضبوط ہے تو کچھ بھی نہیں ہوگا، جتنا مرضی ہو. یہ ڈاکٹر سارے علاج نہیں کرتے، ورنہ تو سارے مریض تڑے تڑے پر مر جائیں. احتیاطیں کرتے ہیں آپ، بیماری کے جراثیم تباہ ہوتے ہیں. یہ کینسر والے کا بھی کر رہے ہیں، یہ ڈینگی والے کا بھی کر رہے ہیں، یہ کرونا والے کا بھی کر رہے ہیں. اب اگر وہ اتنی متعدی ہو چڑھ ہی جاتی ہے ہر ایک پہ، جو قریب گیا ماری گیا ماری گیا، تو پھر یہ سارے کیوں نہیں مر جاتے؟ نہیں مرتے، نہیں مریں گے. وجہ کیا ہے؟ مرنا اسی نے جس کی موت جس شکل میں اللہ نے لکھی ہے، وہ شکل آئے گی، وہ وقت آئے گا، وہ کفیت آئے گی تو مریں گے، ورنہ نہیں مریں گے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فکری طور پہ، ایمانی طور پہ ہمیں اس وہم سے نکالا. آپ نے لا دوا، کوئی یہ چھوچھات نہیں، ورنہ تو آپ سارے چھو چھات کے مریضوں کو تڑپ تڑپ کر مار دیں گے. وہ گھر میں بیچارہ اس کے قریب کوئی نہیں جائے گا. احتیاط اپنی جگہ پر ہے کہ نہ بیماریوں کو موقع دے کے آگ اوپر چڑھتی چلی جائیں، گندے مندے نہ رہیں، صفائی کا اہتمام کریں، اپنی قوت مدافعت جو ہے اس کو بڑھانے والی چیزیں جو ہیں وہ کرے سارے بندوبست، لیکن فکری طور پہ اپنے آپ کو ذرا یہ اس قسم کے ماحول میں کہ جس میں آپ زندہ ہی لاش بن جائیں اس سے بچیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلقین دیکھے کیا ہے، اذا سمعتم بالتعاون بأرضٍ فلا تدخلوها، جب سنو کہ کسی علاقے میں تعاون آیا وہاں جاؤ نہ، وہاں وبا پھیل دیا نہ جاؤ، تمہارا ایمان کمزور ہے، تم نے فکر سے مر جانا کہ یہ سارے مر رہے ہیں میں بھی مر جاؤں. اور جب کسی علاقے میں تم ہو اور وہاں وبا پھیل گئی ہے، فلا تخرجوا منها، تو وہاں سے نکلو بھی نہ. جو اس علاقے میں ہے وہ ادھی رہے. اب وہ جو وہاں رہے گا وہ تو بڑی کرمناک کیفیت میں ہوگا کہ مجھے نکلنے کی اجازت نہیں، اب میرا کیا بنے گا. تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کیسی ایمانی طور پہ ہماری سپورٹ کی ہے، مدد کی ہے، تھپکی دی ہے. فرمایا التعون شہادت لکل مسلم، تعاون ہر مسلمان کے لیے شہادت ہے، لیکن ساتھ روک دیا کہ اب یہ شہادت لینے کے لیے وہاں بھاگے چلے جاؤ سارے. نہیں، جو ہے اس کو تسلی دی ہے کہ اگر مجھے اس حالت میں موت آ گئی تو یہ میری موت انشاءاللہ اللہ کے یہاں بڑی درپونی تو ہے ہی ہے،
لیکن وہ باہر نکلے اس سے روک دیا، جو وہاں رہے وہ ذہنی کیفیت کا ایک دو چار رہے اس سے بھی اسے نکال دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح۔ اور اس کے لیے ہمارے ہاں جو یہ احتیاطی تدابیر وغیرہ بتائی جا رہی ہیں ضرور اختیار کریں، یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنا کوئی توکل کے منافی نہیں، توکل اپنی جگہ پر اللہ پر ایک بھروسہ ہے، اور یہ آپ بندہ کہے جی میرا بڑا توکل ہے میں نے روٹی کھانی نہیں پھر بھی میں بچ جاؤں، یہ تو خام خواہ خودکشی والی بات ہے، کھائیں کھانے کے بعد یہ سمجھیں کہ مجھے اللہ اس کے بدلے میں صحت دے گا زندگی دے گا، وہ اللہ کے معاملے ہیں۔ تو اسی طرح یہ احتیاطی تدابیر وغیرہ ان کا توکل سے کوئی ٹکراؤ نہیں۔ اور اس بارے میں جو ان میدانوں کے ماہر ہیں، ڈاکٹر حضرات ہیں، حکومت کے ادارے ہیں، طرح طرح کی ہماری رہنمائی کرتے ہیں، تو ان ہدایات کے اوپر عمل کرنا چاہیے۔ بعض لوگ ہیں نا ان کی پھرکی الٹی ہوتی ہے، وہ جی کہاں لکھا ہے قرآن میں، کہاں لکھا ہے حدیث میں، اللہ کے بندوں یہ کہاں لکھا ہے قرآن میں کہ جب یہ ٹریفک کا سگنل سرخ ہو تو رک جانا ہے، لیکن ایک نظام بنایا حکومت نے، اب سارے رکیں گے تو کوئی حادثہ ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا، اور آپ کہ نہیں جی قرآن میں نے لکھا میں تو جاؤں گا، تو آپ ہی مریں گے دوسروں کو بھی ماریں گے۔ تو یہ جو حکومتی تدابیر ہوتی ہیں، یہ احتیاطیں ہوتی ہیں، یہ ہماری بھلائی کے لیے ہوتی ہیں، ان کو فالو کرنا چاہیے، ان کے انکار کا راستہ جو اختیار کرنا یہ سلف صالحین کا راستہ نہیں ہے۔ سلف صالحین کی مثالیں دیکھ لیں، انہوں نے کوڑے کھائے ہیں، قیدیں برداشت کی ہیں، سب کچھ کیا ہے، لیکن ٹکراؤ والا راستہ، انکار والا راستہ، مخالفت والا راستہ وہ نہیں اختیار کرتے تھے، وہ تباہی کا راستہ ہے۔ اس لیے جو سلف صالحین کا منہج ہے وہ دیکھیں، اس میں جو حکومتیں لوگوں کی بھلائی کے لیے، بہتری کے لیے جو راستے اختیار کرتی ہیں، جو چیزیں اختیار کرتی ہیں، وہ فائدے والی ہوتی ہیں، تو اس کو اختیار کریں، اس میں کوئی حرج نہیں۔ بہرحال ان سب باتوں کے ساتھ ساتھ ایک چیز کی طرف صرف اشارہ کرنا ہے کہ آج کل اس خوف سے کاروبار ٹھپ ہو گئے، اب بیچارہ جو دیہاڑی دار مزدور ہے نا اس کو دیہاڑی نہیں مل رہی، اور شام کو وہ بھی بھوکا، اس کے بچے بھی بھوکے تڑپ رہے ہیں۔ اب خدا را یہ وائرس وائرس آ گیا، کرونا آ گیا، کرونا آ گیا، اور اس کے نتیجے میں دوائی دیتے رہیں، اور یہ غریب میرا پڑوسی بھوک سے مر جائے تو اس کے قتل میں میں بھی شامل ہوں، اگر آپ کے پڑوس میں مرا تو آپ بھی شامل ہیں۔ اس لیے اب ہم سب کے کرنے والا کام کیا ہے کہ اگر کسی غریب دیہاڑی دار کی دیہاڑی نہیں لگ رہی اور وہ بیچارہ ضرورت مند ہے تو اس کی فکر کریں، ضرور اس کے راشن کا بندوبست کریں۔ یہ کرونا کا وائرس اور یہ ساری اس طرح کی باتیں کرتے رہے اور وہ بیچارہ بھوکا مار دے، یہ کام نہیں ہونا چاہیے۔ یہ خدا را تنظیمیں آگے آئیں، یہ ووٹوں کے لیے آتے ہیں، اپنے مفاد کے لیے آتے ہیں، اب یہ وقت ہے آنے کا، آگے آنے کا، اور یہ راشن کے بنائیں تھیلے اور ان گھروں میں پہنچائیں جن کی صرف دیہاڑی پہ گزارا تھا، ان کا کوئی اور ذریعہ نہیں، اور وہ بیچارے بھوکے مار رہے ہیں، آگے کام مل نہیں رہے۔ اس لیے خدا را کوشش یہ کریں کہ جو ہمارے کرنے کے کام ہیں اس وقت، ایک اللہ سے دعا استغفار وہ ضروری ہے، اور یہ برائیوں کے نتیجے میں یہ ساری چیزیں پھیلتی ہیں، یہ حدیثیں ہیں، اب ٹائم ہو گیا ہے، مجبوری ختم ہو رہی ہے۔ نبی علیہ السلام نے کہا جب بے حیائی کسی قوم میں پھیلتی ہے حتی یو لینو بہا، پھر وہ اس کے بڑھ بڑھ کر اعلان بھی کرتے ہیں، اور یہ آپ کے سارے ٹی وی یہ برائی بے حیائی کے پھیلاؤ کے ذریعے بنے ہوئے ہیں۔ اللہ فشافی متعاون، اللہ ان میں تعاون پھیلا دیتا ہے، ایک ول او جا، اور وہ وبائیں اللہ پھیلاتا ہے، اللہ تی لم تکن مزد فی اسلاف اللہ دینا مزو، جن کے باپ دادا گزر چکے ہیں ان کے نام بھی نہیں سنے ہو، انہوں نے کبھی انہیں پتہ ہی نہیں تھا، کسی کو پتہ تھا ڈگی کیا، ہمارے بڑوں کو کسی کو پتہ تھا یہ کرونا وائرس کا؟ تو یہ نئی بیماریاں، یہ نئی وبائیں کب آتی ہے؟ یہ ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ جب لوگ اعلانیہ فحاشی بے حیائی کا ارتکاب کرتے ہیں تو یہ جو اللہ کو، اللہ کے غضب کو دعوت دینے والے کام ہیں، ان سے بات آئیں، توبہ استغفار کریں، اللہ معاف کرنے والا، ایک وہ راستہ ہے اللہ والا، وہ ضرور اختیار کرنا۔ دوسرا یہ ظاہری راستہ ہے، یہ بھی تدابیر والا، یہ بھی اختیار کرنا ہے۔ اور تیسرا ایمان والا راستہ ہے، یہ نہیں سمجھنا کہ بس اب آ گیا کرونا ہم سارے مر جائیں گے، انشاءاللہ نہیں مریں گے، مرے گا صرف اور صرف وہی جس کی موت کا وقت آیا ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔